अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कई दहाइयों की खामोशी के बाद अब आहिस्ता आहिस्ता ऐसी आवाज़ें भी सामने आ रही हैं जो हक़ाइक़ को तस्लीम कर रही हैं। तवील अरसा गुजरने और हकीकत को पहचानने के बाद मुख्तलिफ शख्सियात अपने बयानात रिकॉर्ड करवा रही हैं और इस मामले पर खुलकर इजहार राय कर रही हैं। अहमदियों को दायरा इस्लाम से निकालने का खमियाजा भुगतो, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। सोशल मीडिया की बदौलत अब अहमदियों पर पाकिस्तान में कानूनी और आईनी नुक्ताए नज़र से किए जाने वाले मजालिम की बाज़गश्त काफ़ी ज़्यादा सुनाई दी जाने लगी है और पाकिस्तान का तालीम याफ्ता गैर जानिबदार तबका ये आवाज़ बार बार उठाता नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की इस पुरअमन मजहबी जमात के साथ पाकिस्तान में वाकई ज़्यादती की गई है, जिसका अब मदावा किया जाना भी ज़रूरी है। आज के प्रोग्राम में दो मुख्तसर से वीडियो क्लिप दिखाए जाएंगे। पहली वीडियो में पीपल्स पार्टी के बानी रुकन मुबश्शिर हसन साहब महरूम, जो भुट्टो दौर हुकूमत में फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे हैं और साल 2020 तक जिंदा भी थे, वो खुद इस बात का इकरार कर रहे हैं अहमदियों के बारे में होने वाली कार्रवाई सिर्फ एक फर्जी ड्रामा था। अब अहमदियों के बारे में ये जो फैसला किया गया था, ये पहले ही कहीं और किया जा चुका था और सिर्फ एक फर्जी ड्रामे की कार्रवाई जो है वो असेंबली में की गई थी। और इसी तरह दूसरी वीडियो में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के तहत एक कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के एक मुमताज तज्जिया निगार, जो दूसरे ममालिक से भी उर्दू के प्रोग्राम करते रहते हैं, उन्होंने अहमदिया मसले के बारे में हकीकत पर मबनी गुफ्तगू की है, जो कि आप सबको देखनी और सुननी चाहिए, जो देखने और सुनने के लायक भी है। तो नाजरीन, ये दोनों वीडियोस मुलाहिजा फरमाएं और कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। मैंने वो सारी असेंबली की कार्रवाई पढ़ी सर, एंड आई रेड इट, आई टुक 2 months इन रीडिंग इट। और एक एक जो रेफरेंस दिया गया था, एक एक रेफरेंस जहां से याह्या बख्तियार साहब पेश कर रहे थे, वो ट्रेस किया। टू माई अटर सरप्राइज, याह्या बख्तियार साहब ने जो अक्सर रेफरेंसेस दिए थे, अक्सर या भारी तादाद, मेरे पास परसेंटेज नहीं है, वो उन जगहों पे एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे थे। दोज वर फिक्टिशियस रेफरेंसेस। ये वो ही करते हैं, दिन रात होता है। याह्या बख्तियार बेवकूफ आदमी था, बिल्कुल जाहिल, और उसको तो जो नीचे लिख के दे दिया वो उसने कह दिया। देखो, ये तो मजहबी बहसें हैं ना, तो हमेशा से चलती आई हैं, इनमें कोई नहीं। लेकिन जो रेफरेंसेस थे उसमें अक्सर जगह पे तो वो बात ही नहीं होती थी जो वो कह रहे थे। क्वाइट पॉसिबल। और कई बार असेंबली में ये पॉइंट आउट किया गया, इवन स्पीकर लॉस्ट टेम्पर मैनी टाइम्स। आप तो वहां थे, उन्होंने कई बार पॉइंट आउट किया कि आप रेफरेंस ठीक करें। दे हैड अ लाइब्रेरियन टू देयर असिस्टेंट, स्टिल द रेफरेंसेस वन आफ्टर द अदर। आई फॉर 2 months आई वाज जस्ट लुकिंग फॉर द रेफरेंस। बाबा, वो कार्रवाई सारी फिक्टिशियस थी, ये असेंबली की कार्रवाई सारी फिक्टिशियस थी। फैसला पहले से हुआ हुआ था, क्या करना है। So there was no need to bother. No need to bother. ठीक। फैक्ट्री तो मैं ये आपको पढ़ के सुना देता हूं। जब आप अपने आप को पाकिस्तान का शहरी साबित करने के लिए शनाख्ती कार्ड का फॉर्म भरते हैं, तो आपसे एक सवाल पूछा जाता है जो दुनिया के किसी और मुसलमान मुल्क में किसी मुसलमान शहरी से नहीं पूछा जाता। आपसे यह नहीं पूछा जाता कि आपकी दिमागी सेहत ठीक है, आपके हाथ पांव सलामत हैं, आप चोर हैं या स्मगलर, जिंदगी में कितने रेप किए हैं, कभी टैक्स दिया है या नहीं, जिना को कायदे आजम मानते हैं या काफिर आजम, बच्चों को स्कूल पढ़ाते हो या भीख मांगने के लिए बाजार में छोड़ते हो, शरीयत चाहिए या सोशलिज्म, पाक फौज को कौम का सरमाया समझते हो या कौम के सरमाए का चोर। आपसे यह नहीं कहा जाता कि साबित करें कि आप हिंदू हैं, ईसाई हैं, पारसी, सिख या बुत परस्त नहीं हैं। लेकिन हलफनामा जो शनाख्ती कार्ड के फॉर्म में है और जिसे हम आंख बंद करके कभी अपने दस्तखत से और कभी अंगूठा लगाकर सिद्ध के दिल से भर रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि मैं अहमदी नहीं हूं, मैं कादियानी नहीं हूं, मैं उनके ज़ैली फिरके लाहौर ग्रुप से भी ताल्लुक नहीं रखता। एक छोटे से फिरका जो हमारे आइन के मुताबिक अब गैर मुस्लिम है, लेकिन उसे भी हमारी तरह नमाजें पढ़ने और दाढ़ियां रखने का शौक है, उससे हमें इतना खौफ क्यों आता है? हमारे ईमान को अस्सलाम वालेकुम कहने वाले, बिस्मिल्लाह पढ़ने वाले, मस्जिदों में नमाज कायम करने वालों से इतना खतरा क्यों कि अगर वो सलाम, बिस्मिल्लाह और मस्जिद जैसे अल्फाज बोलें तो हम समझते हैं कि उन्हें सीधा जेल जाना चाहिए।
اور یہ کیسے ہو گیا کہ دنیا کے زیادہ تر اسلامی ممالک میں کسی کو یہ خیال نہیں آیا کہ ان کے مذہب اور معاشرے کو سب سے زیادہ خطرہ قادیان سے ہے؟ لاہور میں احمدی مسجدوں پر حملہ کرنے والوں کی عمریں اتنی کم تھیں کہ انہیں یہ بھی علم نہ ہوگا کہ سن 1974 سے پہلے احمدی مسلمانوں کا ہی ایک فرقہ سمجھے جاتے تھے. ایمان میں اتنی پختگی آئی ہے کہ ہم نے نہ صرف انہیں کافر قرار دیا ہے بلکہ دنیا کے بدترین کافر. جب ہم احمدی مسجد گاہ کو عبادت گاہ کہنے پر مصر ہوتے ہیں تو ہم اپنے ملک کے قانون کی پابندی کر کے 3 سال قید بامشقت سے تو بچتے ہی ہیں. ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھیں نہ یہ مندر ہے، نہ کلیسا، نہ گردوارہ، نہ سنگاگ، یہ ایک عبادت گاہ ہے جہاں وحشی بت پرست کسی بھی خدا کو نہ ماننے والے لوگ خدا اور اس کے رسول اور اس کے ماننے والوں کا مذاق اڑاتے ہیں. لیکن آپ کو یہ جان کر دکھ ہوگا کہ بہت سے احمدی اپنے آپ کو ہم سے زیادہ بہتر مسلمان سمجھتے ہیں. سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ کام جو پوری اسلامی دنیا میں نہیں ہو سکا بلکہ زیادہ تر گمراہ مسلمانوں نے اس کے بارے میں سوچا بھی نہیں، وہ اس مملکت خدا داد میں کیسے ممکن ہو گیا. کیا میں پاکستان سے پہلے قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا، ہم ہمیشہ ان کی 11 ستمبر والی تقریر کو کوٹ کرتے ہیں، اس کا حوالہ نہ دیتے ہوئے بھی بریلوی صاحب نے دیا، لیکن ظاہر ہے قائد اعظم ایک سیاستدان تھے، انہوں نے اور بھی بہت سی باتیں کی ہوں گی. تو ایک جلسے میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ملک ایسی لیبارٹری ہو جہاں اسلامی نظریات پر تجربات کیے جا سکیں. اور قائد اعظم کا یہ قول معاشرتی علوم اور تاریخ کی ہر کتاب میں، ہر سکول میں آج کل پڑھایا جاتا ہے. تو لیبارٹری میں جو تجربات کامیاب ہو جاتے ہیں اس کے بعد ان کی پروڈکشن بڑے پیمانے پر شروع ہو جاتی ہے. 70 کی دہائی میں ہم نے نئے کافر تیار کرنے کا جو کامیاب تجربہ کیا تھا وہ وہیں نہیں رکا. 80 اور 90 کی دہائی میں کئی مسجدوں سے نعرے اٹھے، کافر کافر، شیعہ کافر، اور ملک کے طول و عرض میں شیعہ ڈاکٹر، استاد، وکیل، تاجر اور دانشور چن چن کر انتہائی بے دردی سے قتل کیے گئے. اور اتنی بے دردی سے قتل کیے گئے کہ احمدی بھی کہہ اٹھے ہوں گے کہ شکر ہیں ہم کافر ہیں، شیعہ نہیں. فوج پہلے طالبان کو مومنین سمجھتی تھی، اب کافر سمجھتی ہے، یہ شاید ہمیں تو یہی بتاتی ہے. پنجاب کی حکومت پنجابی بولنے والے طالبان کو مسلمان سمجھتی ہے، پشتو بولنے والوں کو کافر. یا الہی، یہ ملک ہے یہ کافر بنانے کی فیکٹری. اس کے بعد سے کافر پیدا کرنے کا کاروبار اتنا پھیل چکا ہے کہ اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے ہر شہری کے لیے 2 اور ایسے مسلمان موجود ہیں جو اسے کافر سمجھتے ہیں. یا رسول اللہ کہنے والے یا حسین کہنے والوں کو کافر سمجھتے ہیں. ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنے والے ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھنے والوں کو کافر کہتے ہیں. داتا صاحب پر منتیں ماننے والے بلے شاہ کے مزار پر دھمال ڈالنے والوں کو کافر کہتے ہیں. جب ہم اپنے شناختی کارڈ کے فارم پر دستخط کر کے یا انگوٹھا لگا کر کسی کو کافر قرار دیتے ہیں تو ساتھ ہی اپنے لیے بھی ایک فتوے کی راہ کھول دیتے ہیں. چونکہ مرنے والے بدترین کافر تھے اس لیے ان کے لیے دعائے مغفرت کرنا بھی کفر ہے، لیکن یہ دعا تو کی جا سکتی ہے کہ جو باقی بچے ہیں اللہ انہیں زندہ رکھے. ناظرین، آپ نے دونوں ویڈیوز اور ان میں پیش کیے گئے مختلف بیانات سنے. اب سوال یہ ہے کہ کیا کسی بھی معاشرے میں ایک دوسرے کو اسلام یا ایمان کے دائروں سے خارج قرار دینے کا سلسلہ نفرت، تقسیم اور باہمی اختلافات کو کم کرتا ہے یا پھر انہیں مزید بڑھا دیتا ہے؟ آج ہمارے معاشرے میں ہر فرقہ اپنے موقف کو درست ثابت کرنے اور دوسرے کو غلط ثابت کرنے میں مصروف دکھائی دیتا ہے. ایک دوسرے پر فتوے، الزامات اور نفرت انگیز زبان نے امت کے اتحاد کو شدید نقصان پہنچایا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج بہت سے لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ آخر اس طرزی فکر نے ہمیں دیا کیا ہے؟ احمدی مسلمانوں کا موقف یہ ہے کہ شدید مخالفت، قانونی پابندیوں اور سماجی مشکلات کے باوجود انہوں نے اپنی دینی مشن، امن، دعا اور تبلیغ کا راستہ نہیں چھوڑا، جبکہ دوسری طرف مسلم معاشرے کی مختلف گروہوں کے درمیان اختلافات اور باہمی کشیدگی میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اب فیصلہ آپ پر ہے. حقائق پر غور کیجیے، تحقیق کیجیے اور پھر خود اپنی رائے قائم کیجیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے فکر انگیز اور حقائق پر مبنی پروگرام مزید لوگوں تک پہنچیں تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اپنے دوستوں، عزیز و اقارب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. احمدیہ میڈیا ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہماری ہر نئی ویڈیو کی بروقت اطلاع حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو لازماً دبا دیں. اپنی قیمتی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے.
اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق کو پہچاننے، انصاف سے کام لینے اور ایک دوسرے کے ساتھ امن اور احترام کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔